لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حج لله ولم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته امه صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين محترم بزرگوں اور عزیز ساتھیوں اسلام کے بنیادی ارکان میں سے ایک رکن جو ہے حج کرنا ہے، یہ اسلام کا بہت ہی اہم رکن ہے۔ جس طریقے سے اسلام کا ایک رکن نماز پڑھنا، ایک رکن زکوٰۃ دینا اور ایک رکن رمضان شریف کے روزے رکھنا ہے، ایسے ہی ایک رکن اسلام کا حج بیت اللہ ہے، یعنی اللہ کے گھر کا حج کرنا۔ اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں فرمایا وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا، اور اللہ کے لیے ہے بیت اللہ کا حج اس شخص کے ذمے جو وہاں تک پہنچنے کی استطاعت رکھتا ہو۔ من استطاع الیہ سبیلا کی تفسیر میں مفسرین نے لکھا ہے کہ جو شخص حج بیت اللہ تک پہنچنے کی قوت اور طاقت، اسی طریقے سے مال اور اسی طریقے سے اپنے اہل و عیال کے نان و نفقہ پورا کرنے کی اور اس کو اس کے خرچ کو برداشت کرنے کی اگر اس کے پاس حیثیت ہے تو اس کے ذمے اللہ رب العزت نے حج کے فریضے کو لازم کر دیا ہے۔ ایک حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک صحابی نے دریافت کیا کہ اللہ کے رسول من استطاع الیہ سبیلا، یعنی جو شخص حج بیت اللہ تک پہنچنے کی استطاعت رکھتا ہو، یہ استطاعت سے کیا مراد ہے؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الزاد والراحلہ، یعنی جو شخص وہاں تک پہنچنے تک سواری کا انتظام یا اسی طریقے سے وہاں کا خرچ برداشت کرنے کی، سفر کے توشے کی طاقت اور قدرت رکھتا ہو تو اس شخص کے ذمے بیت اللہ کا حج کرنا فرض ہے۔ اب اس کو عام زبان میں سمجھ لیجیے کہ جو شخص بھی بیت اللہ تک پہنچنے تک، یعنی یہاں سے جس مقام پر بھی ہو رہے، اس مقام سے لے کر بیت اللہ تک پہنچنے کا جو خرچ ہے، یا یوں سمجھ لیجیے کہ جو جہاز کا ٹکٹ ہے، اس جہاز کے ٹکٹ کو برداشت کرنے کی اس کے پاس قدرت اور طاقت ہے، یعنی اتنا پیسہ اس کے پاس ہے کہ وہ جہاز کے ٹکٹ کو خرید سکتا ہے، اور وہاں کے جتنے دن کا قیام ہے اس قیام میں جو بھی جتنا بھی رقم خرچ ہونی ہے، جو بھی ضروریات کا سامان ہے، اس خرچ کو برداشت کرنے کی قدرت رکھتا ہوں، اور دوسری چیز وہ صحت مند ہو، کوئی عذر اس کے پاس نہ ہو،
یعنی نمبر ایک یہ ہوا کہ وہ اتنا پیسہ اس کے پاس ہو کہ وہ جہاز کا ٹکٹ خرید سکتا ہو اور آنے جانے کا جو خرچ ہے سفر کا اور وہاں رہنے کا اس خرچ کو برداشت کر سکتا ہو، اور دوسری چیز اس کے جسم کے اندر طاقت ہو، وہ معذور نہ ہو۔ معذور نہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ کوئی عذر ایسا اس کے ذمے نہ ہو یا اس کے جسم میں ایسا عذر نہ ہو جس کی وجہ سے وہاں تک وہ پہنچنے پر قدرت نہیں رکھتا ہو، یا مال و دولت تو اس کے پاس ہے لیکن کوئی شرعی عذر ایسا پیش آ گیا جس کی وجہ سے وہ وہاں تک نہیں جا سکتا ہے۔ مثال کے طور پر ایک خاتون ہے جو بہت مالدار ہے، اس کے پاس اتنا پیسہ ہے کہ وہ بیت اللہ تک جا سکتی ہے اور آ سکتی ہے اور اپنے گھر والوں کا خرچ بھی برداشت کر سکتی ہے، یعنی وہاں کی ضروریات میں جو رقم خرچ ہونی ہے اس رقم کا بھی انتظام اس کے پاس ہے، لیکن اس کے ساتھ کوئی محرم نہیں ہے۔ اب یہ ایسا عذر ہے کہ جو حج بیت اللہ تک پہنچنے سے مانے ہیں، یعنی رکاوٹ بنا ہوا ہے، جب تک اس خاتون کو محرم دستیاب نہیں ہو جاتا اس وقت تک اب اس کے ذمے، اگرچہ وہ مالدار ہے لیکن اس کے ذمے حج جو ہے فرض نہیں ہوگا۔ جب اس کو محرم دستیاب ہو جائے، محرم مل جائے کوئی، تب وہ خاتون اس کے ذمے حج کرنا لازم ہوگا۔ جب تک محرم نہیں مل رہا ہے اس وقت تک اس کے ذمے لازم نہیں ہے۔ ایسے ہی کوئی شخص مالدار ہے لیکن وہ بیت اللہ تک پہنچ نہیں سکتا ہے، یعنی اس کے جسم میں طاقت نہیں ہے، بہت معذور ہے، چل پھر نہیں سکتا ہے، حالانکہ مال اس کے پاس بہت ہے، تو یہ عذر ایسا جسمانی ہے جو بیت اللہ تک پہنچنے سے مانے ہیں، تو اب اس کے ذمے حج کرنا اس وقت ضروری نہیں ہوگا، بلکہ اس کے لیے لازم ہے کہ وہ وصیت کر جائے کہ میرے مرنے کے بعد یا میری اپنی زندگی ہی میں وہ کسی سے حج بدل کروا لے۔ من استطاع الیہ سبیلا، جو شخص اللہ کے راستے یعنی اللہ کے گھر تک پہنچنے کی قدرت رکھتا ہو۔ دیکھیے دوستو، حج بیت اللہ جو ہے ایک اہم رکن ہے اسلام کا، ایک اہم فریضہ ہے، بہت سارے مسلمان جو ہے اس فریضے کی ادائیگی میں بہت کوتاہی کرتے ہیں، حالانکہ ان کے پاس اتنی رقم ہوتی ہے، اتنا پیسہ ہوتا ہے جس سے وہ بیت اللہ کا حج کر سکے، لیکن معمولی عذر کی وجہ سے وہ حج کو مؤخر کرتے رہتے، تاخیر کرتے رہتے حج میں، یعنی حج کو ٹالتے رہتے ہیں کہ دوسری سال کر لوں گا، بعد میں کر لوں گا۔ پہلے تو الحمدللہ ماحول اب تو صحیح ہو گیا ہے، لیکن آج سے چند سال پہلے تو یہ ماحول بنا ہوا تھا کہ کتنا بھی مال اس کے پاس ہو جائے لیکن وہ بیت اللہ تک جانے کے لیے تیار نہیں ہوتا تھا، وہ یہ تصور کیے رہتا تھا کہ جب عمر کے اس حصے میں پہنچ جاؤں گا، مثال کے طور پر جب میں بوڑھا ہو جاؤں گا، یہ ذہن میں تصور لوگوں کے بیٹھا ہوا تھا کہ حج تو بوڑھے آدمی کو کرنا چاہیے، جب میں عمر کے اس حصے میں پہنچ جاؤں گا یعنی بڑھاپے کی عمر کو پہنچ جاؤں گا اس وقت جا کر حج کروں گا میں۔ لیکن الحمدللہ علماء کی محنتوں سے، جماعتوں کی محنتوں سے جو ہے لوگوں کے دل میں یہ شوق پیدا ہوا اور لوگ الحمدللہ اس بات پر آمادہ ہوئے کہ نہیں، عمر میں کم سے کم جب ہمارے ذمے حج کرنا فرض ہے تو جب جسم کے اندر طاقت ہو، جسم کے اندر قوت ہو، تو کم سے کم اپنی زندگی میں اس فرض کو، اس حج کو ہم ادا کر لیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کے بارے میں حج کرنے والوں کے لیے بہت ساری فضیلتیں بیان کی، حدیث جو ہے فضائل اعمال جو شیخ کی لکھی ہوئی ہے، فضائل حج جو ہے آپ اس کو پڑھ لیجیے، اتنی فضیلتیں حج کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی ہیں کہ اس فضیلت کو سن کر دل میں خود بخود شوق پیدا ہوتا ہے کہ اتنا اہم فریضہ ہے اور اتنی اس کی فضیلت ہے، ہم اس کو کرنے سے کیوں قاصر ہیں، ہم اس کو کرنے سے کیوں پیچھے ہٹ رہے ہیں۔ لیکن الحمدللہ لوگوں میں بیداری پیدا ہو گئی ہے، اب وہ شوق سے جو ہے اپنی جوانی کی حالت میں اور جسم میں طاقت ہونے کی حالت میں جو ہے حج کو ادا کرنا چاہتے ہیں۔
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے حج کیا اور خالص اللہ کے لیے اس نے حج کیا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رجع کا یوم ولدته یوم یوم امه, یعنی وہ حج کرنے کے بعد یعنی حج کے فریضے کو حج کے ارکان کو ادا کرنے کے بعد وہ اپنے گھر کی طرف اس حالت میں لوٹتا ہے کہ جیسا وہ ایک معصوم بچہ ہو, یعنی جیسا ایسے لوٹتا ہے جیسے آج ہی اس کی ماں نے اس کو جنا ہو, یعنی ایک معصوم بچے کی طرح ہوتا ہو, وہ گناہوں سے بالکل ایسے پاک صاف ہو جاتا ہے جیسے گناہوں سے پاک صاف جو ایک معصوم بچہ ہوتا ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کسی شخص پر حج فرض ہو جائے اور حج فرض ہونے کے باوجود بھی وہ حج ادا کرنے میں ٹال مٹول کر رہا ہے, بہت سارے مسلمان تو ایسے جو یہ کہتے ہیں کہ ابھی مولانا جو ہے کام بہت پڑا ہوا ہے, ابھی گھر بنانا ہے, ابھی لڑکی کی شادی کرنی ہے, ابھی لڑکے کی شادی کرنی ہے, یہ سب کام سے ہم نپٹ جائیں اس وقت اس کے بعد جا کر حج کریں گے. دوستو یاد رکھیے یہ کام یہ عذر جو آپ بیان کر رہے ہیں تو پھر بھی ہو جائیں گے, لیکن جو حج آپ کے ذمے لازم ہو گیا ہے فرض ہو گیا ہے, اگر اس حج فرض کو ادا کیے بغیر ہم دنیا سے چلے گئے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت سخت وعید ہے. اس وعید کو سننے کے بعد تو ہر صاحب استطاعت اس بات کی کوشش کرے کہ کم سے کم میں اس وعید سے بچ جاؤں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کسی شخص کے ذمے حج فرض ہو گیا تھا لیکن اس نے حج کو ادا کرنے میں تاخیر کر دی اور اتنی تاخیر کر دی کہ موت نے اس کو اپنے گلے لگا لیا, یعنی موت کے آغوش میں چلا گیا وہ, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مات یہودین او نصرانین, کہ وہ شخص یہودی ہو کر مرا ہے یا نصرانی ہو کر مرا ہے. بتائیے زندگی بھر مسلمانوں کی فہرست میں اس کا نام لکھا جا رہا تھا, زندگی بھر وہ مسلمان شمار ہو رہا تھا, لیکن حج کی فرضیت کو ادا نہ کرنے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر وہ فرض حج کو ادا کیے بغیر دنیا سے چلا گیا تو مجھے اس بات کی کوئی پرواہ نہیں ہے کہ وہ یہودی ہو کر مرا یا نصرانی ہو کر مرا. کتنی سخت وعید ہے. جو لوگ عذر کرتے ہیں کم سے کم وہ اس حدیث پر غور کریں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی سخت وعید بیان کی. اور حج کے بارے میں بعض لوگ تو یہ عذر بیان کرتے ہیں کہ ہم کو ٹائم ہی نہیں مل رہا ہے, ہم کو آفس سے ٹائم نہیں مل رہا ہے, ہم کو دکان سے نہیں ٹائم مل رہا ہے, ہماری دکان میں بہت کام ہے, آفس میں بہت کام ہے, ہم کو اتنا کام ہو گیا کہ ہم کو چھٹی نہیں مل رہی. دوستو یاد رکھیے, اور کبھی چشم تصور سے اس بات کو بھی سوچیں اور دیکھیں کہ ہم جو عذر بیان کر رہے ہیں اگر خدا نہ خواستہ ہماری موت اس حال میں آ گئی تو کیا پھر بھی موت کی وجہ سے ہم اپنے دکان کو نہیں چھوڑیں گے؟ موت تو خود بخود ہم کو اپنے دکان کو چھڑوا دے گی, اسی طریقے سے ہماری موت ہم کو آفسوں سے چھٹی دلوا دے گی. یہ جو دکانوں کا اور آفسوں کا اور گھروں کا جو میگنیٹ لگا ہوا ہے وہ میگنیٹ ہم کو جو اٹھنے نہیں دے رہا ہے, موت اس میگنیٹ کو بھی کھینچ لے گی. انسان جس کرسی پر بیٹھا ہوا ہے موت اس کرسی سے اٹھا دے گی اس کو. کبھی چشمے تصور سے یہ بھی سوچا کرے کہ اگر موت آ گئی تو میرا کیا ہوگا, میں نے حج کو ادا نہیں کیا, میں یہ عذر بیان کر رہا ہوں, اگر یہ عذر بیان کرتے کرتے میری موت آ گئی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس وعید کے اندر میں داخل ہو جاؤں. اس لیے ہر صاحب استطاعت مسلمان کو چاہیے کہ اگر اس کے ذمے, دیکھیے حج پوری عمر میں جو ہے ایک مرتبہ ہی فرض ہوتا ہے, جب ایک مرتبہ فرض ہو گیا تو اس کو چاہیے کہ اپنی نوجوانی کی حالت میں یا جسم میں جب طاقت موجود ہو اس وقت ہم اس فرض کے
اور اس فرض کو ادا کر لیں۔ بار بار حج فرض نہیں ہوتا ہے، بلکہ زندگی میں ایک ہی مرتبہ حج کرنا فرض ہوتا ہے۔ جب ایک مرتبہ اس انسان نے حج کو ادا کر لیا تو اس کے ذمے سے فرضیت ثابت ہو گئی، اب باقی جو حج کرے گا وہ سب نفلی ہوگا۔ اس لیے مسلمانوں کو چاہیے کہ اگر وہ صاحب استطاعت ہیں تو عذر نہ بیان کریں، عذر کو چھوڑ دیں، اور یہ تصور کریں کہ میں جو عذر بیان کر رہا ہوں اگر خدا نہ خواستہ میری موت آ گئی تو میرا قبر کے اندر کیا حال ہوگا۔ اللہ کے رسول نے جو وعید بیان کی ہے کہ ماتا یہودیل اور نصرانیل، وہ یہودی ہو کر مرے گا یا نصرانی ہو کر مرے گا تو میرا قبر میں کیا حشر ہوگا۔ اس لیے دوستو دیکھیے، بہت سارے لوگ تو پتہ نہیں ہوتا کہ ان کے اوپر حج کا فرض ہوتا ہے۔ اگر آپ حج کمیٹی سے جائیں گے تو تقریباً 3 لاکھ روپے، یا ٹور سے وغیرہ سے جائیں گے 4 لاکھ، 5 لاکھ، 6 لاکھ جیسے وہ لوگ لے۔ تو اگر کوئی شخص اس کے پاس اتنا مال ہے، یعنی 3-4 لاکھ روپے اس کے پاس رکھا ہوا ہے، یا کسی تجارت میں اس نے لگا رکھا ہے، یا اتنا مال تجارت اس کے پاس موجود ہے، یا گھر کے اندر بیوی ہے اس کی ملکیت میں اتنا سونا یا چاندی موجود ہے، 4 لاکھ روپے کا، 3.5 لاکھ روپے کا سونا موجود ہے، اس کی قیمت اتنی پہنچ رہی ہے، تو پھر اب اس کے ذمے حج کرنا ضروری ہو گیا، اس کے اوپر حج فرض ہو چکا۔ یا کہیں مکان جو ہے، یا کہیں پلاٹ لے لیا اس نے، اور اس پلاٹ کی قیمت جو ہے 4 یا 5 لاکھ روپے ہے، اس کو بیچنا ہے۔ اب اس کی قیمت اتنی ہو گئی ہے 4 یا 5 لاکھ روپے، تو اب اس کے ذمے جو ہے حج کرنا فرض ہو گیا۔ اب اگر وہ حج ادا نہیں کرے گا، ٹال مٹول کرتا رہے گا، تو حج نہ کرنے کا گناہ اس کے ذمے آ جائے۔ اور بہت سارے لوگ تو ابھی گزشتہ سال ایک صاحب کہنے لگے ابھی بلاوا نہیں آیا ہے۔ بلاوا یعنی بلاوا نہیں آیا اللہ کی طرف سے، یعنی وہاں سے جب بلاوا آئے گا نا تو ہم حج کرنے جائیں گے۔ ہمارے پاس پیسہ تو ہے لیکن اللہ کی طرف سے بلاوا بھی تو آنا چاہیے، جب بلاوا آئے گا تب ہم حج کرنے جائیں گے۔ بلاوا یہ تو ایک رٹا رٹایا جملہ ہے۔ بلاوا کس کو کہتے ہیں؟ بلاوا اس کو کہتے ہیں کہ اللہ رب دیکھیے اللہ رب العزت کسی بھی انسان کو اس کی استطاعت سے زیادہ مکلف نہیں بناتا ہے۔ جب اس کو استطاعت اللہ رب العزت نے دے دی تو اس کے ذمے اس فرض کو، اس حج کو فرض کر دیا ہے۔ بغیر استطاعت کے اللہ رب العزت کسی بھی چیز کو لازم نہیں کرتا ہے۔ بلاوا، بلاوا کیا ہو؟ بلاوا تو یہی ہے شریعت کی اصطلاح میں کہ اللہ رب العزت نے آپ کو اتنا مال دے دیا ہے کہ آپ آنے جانے کا خرچ برداشت کر سکتے ہیں، ٹکٹ کا خرچ برداشت کر سکتے ہیں، اپنے اہل و عیال جو جس کے ذمے آپ کی روزی ہے، یعنی جس کے آپ خرچ برداشت کرتے ہیں وہ خرچ آپ پورا کر سکتے ہیں۔ تو یہی تو اللہ رب العزت کی طرف سے بلاوا ہے کہ اللہ رب العزت نے آپ کو صاحب استطاعت بنا دیا ہے، اور کیسا بلاوا آئے گا بھائی، اور کیسا بلاوا آئے گا؟ کیا اللہ کے نام سے کوئی خط آپ کے ذمے آئے گا اور آپ کے دفتر میں یا آپ کے گھر کے اندر آ کے لکھا ہوا کہ بھائی آپ کے ذمے بلاوا آ گیا، آپ چلو حج کرنے کے لیے؟ کوئی چٹھی آئے گی؟ کوئی بھی چٹھی اللہ رب العزت کی طرف سے لکھی ہوئی نہیں آئے گی کہ آپ کے ذمے جو ہے بلاوا آ گیا، آپ چلو بیت اللہ کا حج کرو۔ بلکہ بلاوا کا مطلب شریعت کی اصطلاح میں یہی ہے کہ اللہ رب العزت نے اس کو صاحب استطاعت بنا دیا ہے، یہی بلاوا ہے اللہ رب العزت۔ اور میں نے کہا کہ اللہ رب العزت بغیر استطاعت کے کسی کو مکلف نہیں بناتا ہے۔ جب تک استطاعت نہیں تھی اللہ رب العزت نے مکلف نہیں بنایا، لیکن جیسے ہی اللہ رب العزت نے اس کو صاحب استطاعت بنا دیا، اس کے ذمے حج بیت اللہ کے فریضے کو لازم کر دیا کہ اب تم صاحب استطاعت ہو چکے ہو، اب حج بیت اللہ کا فرض ادا کرو۔ حج بیت اللہ کے بارے میں، اس کی فضیلت کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر مسلمان، یعنی بہت سارے مسلمان یہ سوچتے ہیں اتنا پیسہ تو خرچ ہو جائے گا، بیت اللہ کو حج کرنے جائیں گے نا 4 لاکھ روپیہ 5 لاکھ روپیہ خرچ ہو جائے گا، اتنا پیسہ ہم کہیں انویسٹ کر دیں گے۔ نہیں دوستو، یہ خرچ کا
جو آپ کے خوف جو خرچ کا خوف لگا ہوا ہے، یعنی یہ لگا ہوا کہ اتنا پیسہ جو ہے ہم کسی دوسری جگہ انویسٹ کر دیں، یا اتنا پیسہ حج بیت اللہ میں خرچ ہو جائے گا میں کسی دوسری جگہ استعمال کر دوں اس کو، یہ خوف تو آپ دل سے نکال ہی دیجیے، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ حج کرنے والا یا عمرہ کرنے والا کبھی بھی فقیر نہیں ہو سکتا۔ اگر پیسے کی تنگی کا شکار، یعنی خوف ہے دل کے اندر کہ اتنا پیسہ میں حج میں خرچ کر دوں گا تو میں تنگ دست ہو جاؤں گا، میرے پاس مال نہیں بچے گا، تو یہ خیال دل سے نکال دیجئے اور اس حدیث پر پورا یقین رکھیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ حج کرنے والا یا عمرہ کرنے والا کبھی بھی فقیر اور تنگ دست نہیں ہو سکتا ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ آپ پیسوں کی تنگی کا، یعنی پیسوں کے خرچ ہونے کا، پیسوں کے خرچ ہونے کی شکایت کرتے ہیں کہ اتنا پیسہ خرچ ہو جائے گا، اگر آپ کو اس کی فضیلت معلوم ہو جائے تو آپ اس سے کئی گنا پیسہ خرچ کرنے کے لیے تیار ہو جائیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب حاجی حج کے ارادے سے گھر سے نکلتا ہے اور احرام کی دو چادریں پہن کر وہ حج کی نیت کرتا ہے اور تلبیہ پڑھتا ہے اور حج بیت اللہ کا قصد کرتا ہے، بیت اللہ یعنی حرم میں پہنچنے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پہلی نظر جو کعبۃ اللہ پر، پہلی نظر خانہ کعبہ پر جو پڑتی ہے، ظاہر سی بات ہے انسان دور سے دور ہی سے دیکھ رہا ہے، اسے پہلی نظر دیکھ رہا ہے، اس کے چاروں کونے صحیح سے نظر نہیں آ رہے ہیں، لیکن نظر اس کے اوپر پڑ گئی اور پورا مکمل خانہ کعبہ نہیں دکھ رہا ہے، لیکن اس صرف نظر ہی پڑی ہوئی ہے، اس کی ایک کونا ہی دکھائی دے رہا ہے کعبۃ اللہ کا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو حاجی یا عمرہ کرنے والا اگر پہلی نظر جو خانہ کعبہ پر اس کی پڑتی ہے، اس وقت جو بھی دعا اس کے دل میں آئے وہ مانگے، اللہ رب العزت اس دعا کو قبول کر لیتے ہیں۔ اگر پیسوں کی تنگی کا شکار ہے انسان اور دل میں یہ خوف بیٹھا ہوا کہ میں نے اتنا پیسہ خرچ کر دیا حج میں، اب کہاں سے پیسہ آئے گا، تو یہ فکر دل سے نکال دیجئے اور خانہ کعبہ پر جب پہلی نظر پڑے تو آپ اپنے دل سے یہ دعا مانگے کہ اللہ میں تنگ دستی کا شکار ہوں، اس تنگ دستی کو اس حج کی برکت سے میری دور کر دیجئے۔ اللہ کے رسول نے کہا جو بھی دعا مانگے گا انسان، اللہ رب العزت اس کی دعا کو ضرور قبول کرے گا۔ اس لیے اگر تنگ دستی کا گمان ہے کہ پیسہ خرچ کر دیا میں نے اور اتنا پیسہ چلا گیا میرا، تو آپ وہاں جا کر کم سے کم اپنے دل میں یہ اللہ سے دعا کریں کہ اے اللہ میں تنگ دستی کا شکار ہوں، میرے پاس پیسہ نہیں ہے، میرے پاس مال و دولت نہیں ہے، اے اللہ اس تنگ دستی کو میری زندگی سے دور کر دیجیے۔ اب بتائیے اتنی بڑی فضیلت ہے تو آپ اتنی رقم خرچ کرنے کا اندیشہ کیوں کر رہے ہیں کہ اتنی رقم خرچ ہو گئی؟ اور دوسری بات، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے حج کیا اور حج کرنے کے بعد اس نے حج کے جو ارکان تھے اس کو مکمل طریقے سے ادا کیا، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خانہ کعبہ کے اندر جو حجر اسود ہے اس نے حجر اسود کا بوسہ دے دیا، تو حجر بہت سارے لوگ بوسہ نہیں دے پاتے ہیں، لیکن بوسہ دینا کوئی ضرور نہیں، بلکہ دور سے ہی اگر بھیڑ ہے تو آپ اشارہ کر سکتے ہیں اور چوم سکتے ہیں، وہاں تک پہنچنے کی ہر ایک کے بس کی بات نہیں ہے کیونکہ بہت بھیڑ ہوتی ہے۔ اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے حجر اسود کا بوسہ دیا یا استعلام کیا، اس کا دور سے اشارہ کیا اس کو، تو کل قیامت کے دن یہی حجر اسود، بہت سارے لوگ کہتے ہیں جو حج کو جاتے ہیں کہ بہت ساری چیزیں بدل چکی، بھائی خانہ کعبہ تو نہیں بدلنے والا ہے نا، ارے خانہ کعبہ تو وہی رہے گا اور اس کے اندر جو پتھر نصب ہے حجر اسود جس کو کہتے ہیں وہ بھی قیامت تک نہیں بدل سکتا ہے، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی خبر دی ہے کہ خانہ کعبہ کے اندر جو پتھر حجر اسود لگا ہوا ہے اس پتھر کو قیامت تک کوئی بھی نہیں بدل سکتا ہے، اگر کوئی دھوکہ دینا بھی چاہے تو نہیں دے سکتا ہے، حجر اسود تو وہی ہے۔
اسی طریقے سے صفا مروہ کی جو پہاڑی ہے وہ بھی نہیں بدل سکتی ہے، بہت ساری چیزیں، لیکن جو چیزیں ہیں وہ تو برقرار ہیں، جس سے فضیلت یعنی جس سے آپ کی فضیلت وابستہ ہے وہ چیزیں تو برقرار ہیں نا۔ حجر اسود تو خانہ کعبہ کے اندر نصب ہے، اس کو کوئی بدل نہیں سکتا ہے۔ اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے حج کیا اور حجر اسود کا بوسہ دیا تو کل قیامت کے دن یہ پتھر اللہ رب العزت اس کو دو آنکھیں عطا کرے گا۔ کتنی آنکھ؟ دو آنکھیں کر عطا کرے گا، اور اپنے ہر بوسہ دینے والے کو یا اشارہ کرنے والے کو یہ پہچان لے گا، اور اللہ رب العزت سے یہ درخواست کرے گا کہ اے اللہ، اس نے مجھ کو چوما تھا، مجھ کو بوسہ دیا تھا، یا مجھے میری طرف اشارہ کیا تھا، اے اللہ تو اس کی مغفرت کر دی۔ تو حدیث شریف میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ رب العزت اس حجر اسود کی درخواست پر حجر اسود کا بوسہ دینے والے کو یا اس کی طرف اشارہ کرنے والے کی مغفرت کر دی۔ بتائیے، اب اتنی بڑی فضیلت انسان کو مل رہی ہے تو کیا اس کو اتنا پیسہ خرچ کرنے کا غم کبھی دل میں ہوگا؟ کبھی بھی مسلمان یہ سوچے گا کہ یار اتنا پیسہ حج میں خرچ ہو گیا؟ کبھی بھی یہ غم انسان کے دل میں اتنی بڑی فضیلت کو حاصل کرنے کے بعد نہیں ہو سکتا ہے۔ اس لیے دوستو، اگر انسان کے ذمے حج فرض ہو گیا ہو تو اس کو چاہیے کہ وہ جلد سے جلد جو ہے اس کو ادا کر لے، ورنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت سخت وعید ہے۔ حج کی فضیلتیں تو بہت ہیں لیکن نہ کرنے کی وعید بھی بہت ہے۔ میں نے جو پہلے شروع میں حدیث بار بار بتائی نا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر حج جو اس کے ذمے فرض تھا، لازم تھا، اس کو تاخیر کرتا رہا، وہ تاخیر کرتا رہا، یہاں تک کہ موت نے اس کو گلے لگا لیا۔ آج تو ہم بہت سارے ایسے جنازے دیکھ رہے ہیں کہ جن کے اوپر حج فرض ہو جاتا ہے لیکن وہ موت کی آغوش میں چلے گئے۔ کتنے جنازے میں نے اپنی آنکھوں سے ایسے دیکھے کہ ان کے ذمے حج فرض تھا لیکن اپنی زندگی میں انہوں نے اپنا حج نہیں ادا کیا۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم جلد سے جلد، جتنا بھی یا جلدی ہو سکے، دیکھیے ہر چیز کی ہم قضا کر سکتے ہیں۔ نماز آپ کی زہر کی چھوٹ گئی، آپ اس کو عصر کے وقت ادا کر سکتے ہیں، عصر کی چھوٹ گئی مغرب میں ادا کر سکتے ہیں اس کو۔ اسی طریقے سے زکوٰۃ آپ نے تاخیر سے دی، یعنی آپ کے ذمے زکوٰۃ ادا کرنا ضروری تھا لیکن آپ نے ادا کرنے میں تاخیر کی، تو آپ اس کو رمضان میں ادا کر رہے تھے، آپ اس کو شوال میں ادا کر سکتے ہیں۔ لیکن اگر حج کے ایام گزر گئے اور 9 ذوالحجہ کو عرفہ کے اندر نہیں پہنچا، تو بتائیے 9 ذوالحجہ گزرنے کے بعد اگر وہ 11 تاریخ کو پہنچ رہا ہے تو کیا اس کا حج ادا ہوگا؟ یا وہ چاہے کہ میں ابھی ذوالحجہ میں نہیں بلکہ 10 محرم کو جا کر حج کر لوں گا تو کیا حج ادا ہو جائے گا؟ نہیں، وہ کبھی بھی ادا ہونے والا نہیں، بلکہ اس کے ایام متعین ہے، انہی دنوں میں وہ حج کر سکتا ہے۔ اور اس کی قضا جو ہے اس کے ذمے یہ نہیں کہ میں 9 ذوالحجہ جو عرفات کا دن ہے میں وہ چھوٹ گیا تو میں 11 ذوالحجہ کو جا کر میں حج ادا کر لوں گا، اس کا حج ادا ہی نہیں ہوگا۔ اس لیے یہ ایسی اہم عبادت ہے کہ اس کو ادا کرنے میں بالکل تاخیر نہیں کرنی چاہیے، اور کسی مفتی سے مشورہ کرنا چاہیے کہ میرے پاس اتنی رقم ہے اور یہ کنڈیشن میری ہے تو کیا میرے اوپر حج کرنا ضروری ہو گیا یا نہیں۔ کسی عالم سے رجوع کریں، اپنے من سے خیال مت کریں کہ میرے ذمے جو ہے ابھی مکان بنوانا باقی ہے، میرے ذمے ابھی لڑکوں کی شادی باقی ہے، لڑکوں کی پڑھائی میں تعلیم خرچ ہوگی، اتنا رقم مجھے لڑکوں کی تعلیم میں خرچ کرنا ہے، یہ سب عذر جو ہے بیکار ہے دوستو۔ اگر خدا نہ خواستہ، میں نے کہا نا کہ اسی حالت میں اگر موت آ گئی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ یہودی ہو کر مرے گا یا نصرانی ہو کر مرے گا۔ اللہ رب العزت ہمیں حج جیسی اہم عبادت کو ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور دوستو دیکھیے، آپ کی یہ مسجد الحمدللہ بن گئی ہے، مجھے بہت خوشی ہوئی، بہت سارے لوگوں نے اس میں تعاون کیا ہے، جن جن لوگوں نے بھی تعاون کیا ہے، جس حیثیت سے بھی تعاون کیا ہے، اللہ رب العزت ان کو اپنی طرف سے بہترین بدلہ عطا کرے، اور یقیناً ان کو بہترین بدلہ مل کر رہے گا، کیونکہ یہ ہمارا اور آپ کا فرمان نہیں ہے، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جس نے اللہ کے لیے مسجد بنائی یا مسجد کی تعمیر میں اس نے خرچ کیا،
تو اللہ رب العزت اس کے لیے کل قیامت کے دن جو ہے جنت میں ایک محل بنائیں گے۔ میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ بھائی ہر شخص تو صاحب استطاعت نہیں ہوتا نا کہ پوری مسجد کھڑی کر دے، بلکہ کچھ کم حیثیت کے لوگ ہوتے ہیں تو وہ اپنی رقم مسجد میں یا جو بھی جہاں تعمیر ہو رہی ہے اپنی رقم وہاں لگا دیں، جتنی بھی رقم وہ لگائیں گے وہ رقم ان کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ صدقہ جاریہ کا مطلب سمجھ رہے ہیں؟ صدقہ جاریہ اس کو کہتے ہیں کہ انسان کے مرنے کے بعد بھی انسان کے نیکیوں کا عمل جو ہے وہ جاری رہتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا مات الانسان انقطع عمله، جب انسان کی آنکھ بند ہو جاتی ہے، انسان کو موت آ جاتی ہے، تو اس کا عمل کا جو سلسلہ تھا وہ سلسلہ بند ہو جاتا ہے۔ مگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الا من ثلاث، مگر تین چیزیں ایسی ہیں کہ مرنے کے بعد بھی انسان کے نامۂ اعمال میں وہ لکھی جاتی رہیں۔ انسان دنیا سے چلا گیا، نیکیوں کا جو سلسلہ تھا وہ اس کا ختم ہو گیا، کیونکہ جب زندہ رہے گا تبھی تو نیکی کرے گا، جب مر گیا تو نیکیوں کا سلسلہ اور جو دفتر تھا، جو فائل تھی نیکیوں کی، اس کی وہ بند ہو گئی۔ لیکن یہ تین چیزیں اللہ کے رسول نے ایسی فرمائی ہے کہ ان تین چیزوں کی وجہ سے انسان کے نیکیوں کے دفتر میں، نامۂ اعمال میں انسان کی نیکیوں کا اضافہ ہوتا رہتا ہے۔ اس میں سے ایک صدقہ جاریہ، صدقہ جاریہ کی بہت ساری مثالیں ہیں، اور اس میں سے ایک مثال یہ ہے کہ کہیں مسجد تعمیر ہو رہی ہو یا مسجد کی توسیع کے لیے کوئی جگہ خریدی جا رہی ہو، آپ اس میں اپنی رقم کو لگا دیں، یا آپ کے محلے میں کوئی مسجد ہے، آپ اس مسجد میں ہر مہینے اپنی رقم کچھ متعین کر کے پہنچایا کریں، یہ رقم آپ کے لیے صدقہ جاریہ بنے گی، اور مرنے کے بعد ہمارے نامۂ اعمال میں نیکیوں کا اضافہ ہوتا رہے گا۔ اب بتائیے، جو بھی رقم آپ نے مسجد میں خرچ کی ہے، آپ دنیا سے چلے گئے اور اس رقم کو ہم نے مسجد والوں نے مسجد میں استعمال کر لیا، اب اس مسجد میں جو بھی خیر کا کام ہوگا ان خیر کے کاموں میں ہمارا حصہ بھی لگ جائے گا، اگرچہ ہم اس خیر کے کام کو کرنے والے موجود نہیں ہیں دنیا میں، ہم دنیا سے جا چکے ہیں یا دنیا سے نہیں گئے لیکن فی الحال دنیا میں ہیں اور اس خیر کے کام میں حصہ نہیں لے رہے ہیں، لیکن پھر بھی اس خیر کے کام کی وجہ سے، مثال کے طور پر مسجد میں خیر کا کام ہی ہوتا ہے، نفل پڑھی جاتی ہے، فرض نماز ادا کی جاتی ہے، قرآن کی تلاوت کی جاتی ہے، جماعتیں آتی ہیں، اور جو ہے تعلیم ہوتی ہے، گشت ہوتا ہے اور نیک عمل ہوتا ہے، تو یہ تعلیم جو ہو رہی ہے، نفل اور قرآن کی تلاوت جو ہو رہی ہے، اس کے کرنے والے ہم مسجد میں موجود نہیں ہیں، لیکن پھر بھی ہمارے رقم لگانے کی وجہ سے جو مسجد کی توسیع ہوئی ہے یا اس مسجد میں جو ہماری رقم لگی ہوئی ہے اس کے خیر کے کام کی وجہ سے، اس میں خیر کا کام ہو رہا ہے، اس کی وجہ سے ہمارے نامۂ اعمال میں بھی جتنا ان کو ثواب مل رہا ہے اتنا ہم کو بھی ثواب مل رہا ہے۔ اس لیے آپ کے محلے کی یہ مسجد ہے، میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ اس کی اور بھی توسیع کریں، اللہ رب العزت نے آپ کو توفیق دی، آپ نے الحمدللہ اس کی توسیع کر دی ہے، لیکن اور بھی مسجد کی ضروریات ہیں، آپ اپنی رقم کو یہ متعین کریں کہ مجھے ہر مہینے اتنی رقم، میں نہیں کہتا کہ آپ 5,000 روپے 10,000 روپے دیں، بلکہ جتنی آپ کی حیثیت ہو اور آخرت کے لحاظ سے کہ میں آخرت کے لیے یہ کام کر رہا ہوں، اتنی رقم ہم مسجد کے اندر، اس مسجد کے اندر، آپ کے محلے کی مسجد ہے، اس کے اندر پہنچایا کریں۔ اللہ رب العزت مجھے بھی اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ الحمدللہ